میرے اللہ، توبہ توبہ، عمران خان صاحب، پہلے تو ہم سونے کا ہار پہنتے تھے، اب تو یہ ٹماٹروں کا ہار پہنتے ہیں۔ عمران خان صاحب، تھوڑا تو ہم پہ رحم کر لیں۔ یہ دیکھیں، اب یہ تو ٹماٹر بھی آپ نے مہنگے کر دی ہیں، اب ہم کیا کریں؟ اب تو جو ہماری مما اس میں ٹماٹر سالن میں ڈالتی تھی نا، اب تو وہی ہمیں اپنی خرچیاں ایک ایک مہینے جمع کر کے یہ ٹماٹر لینے پڑتے ہیں۔ آپ تو کہتے تھے میں غریبوں کو ریلیف دوں گا، آپ نے کیا ریلیف دیا عمران خان صاحب؟ تھوڑا تو ہم پہ رحم کرے پلیز۔ একটা ভুলে দেওয়া কেমন কত কাজ।